چنانچہ وہ لکھتے ہیں کہ فالحار اشارت الى الاسم الحي والمیم اشارت الى الاسم القیوم، کہ حامیم میں ہا سے اشارہ ہوتا ہے اللہ جل جلالہ کے نام حی حی کا پہلا حرف ہا ہے، تو حامیم میں ہا سے اشارہ ہے اللہ کے نام حی کی طرف، اور قیوم میں حرف اخیر میم ہے، سو میم سے اشارہ ہے اللہ کے نام کے نام قیوم کی طرف، اور ترجمہ یہ ہے ہا قسم ہے اللہ پاک کے نام حی، میم قسم ہے اللہ جل جلالہ کے نام قیوم کی، اللہ پاک نے اپنے آسمان میں ان دونوں اسماء اور ناموں کی قسم اس لیے اٹھائی کہ یہ دونوں اسم اعظم ہیں، الحی یہ بھی اسم اعظم ہے اور القیوم یہ بھی اسم اعظم ہے، اور اللہ جل جلالہ کی عظیم صفات ہیں اور اللہ کا عظیم نام حی کے دو معنی، ایک عالمانہ معنی ہے جو علماء نے کیا، صاحبان علم نے کیا، اور ایک صوفیانہ معنی ہے جو اہل تصوف نے اور صوفیاء نے کیا، سو اسی طرح القیوم کے بھی دو معنی، نمبر ایک عالمانہ معنی وہ جو علماء نے کیا، اور نمبر دو صوفیانہ معنی اور صوفیانہ تفسیر، اولیاء نے صوفیاء نے زہداء اور عرفاء نے معنی کیا، الحی کا عالمانہ معنی ہے زندہ اور جاری ہے، وہ جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، اور یہ فقط اللہ جل جلالہ کی ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور اس کو ہمیشہ ہمیشہ تابت ہونا ہے، اللہ زندہ ہے، اس کی حیات ابدی ہے اور اس کی حیات ہمیشہ ہمیشہ کی ہے، اللہ جل جلالہ کے علاوہ ہم ہوئے ہر صاحب روح ہوا، ذی روح ہوا، روح والا ہوا، وہ بھی حی ہے زندہ ہے، لیکن اس کی زندگی ایک محدود وقت کے لیے، ایک خاص وقت کے لیے، اس سے نہ پہلے اس کا وجود ہو جائے نہ ایک خاص وقت کے بعد اس کا وجود ہوگا، دنیا میں جو زندہ ہے اور جس کو زندگی عطا ہوئی ہے ان پر پہلے ایک وقت وہ گزرا کہ وہ کچھ نہ تھے، اور پھر ایک وقت آئے گا کل من علیہا فان،
ہر ایک فانی ہے اور ہر ایک کو فنا ہے. حی کامل فقط اللہ ہے جو ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا. صوفیہ نے حی کا معنی کیا ہے وہ ذات جو انسان کی جان کو ایمان سے زندگی بخشتا ہے, ایمان سے زندہ کرتا ہے. ایک ہے جسم میں جان ڈال کر جسم کو زندہ کرنا, جسم میں روح ڈال کر اسے زندہ کرنا, یہ الگ ہے. ایک ہے جان میں جان ڈال کر, جان میں ایمان کی جان ڈال کر ایمان کو زندہ کرنا. سوس نے جسم کو روح سے زندہ کیا, یہ عالمانہ معنی ہے. اور پھر اللہ نے اس روح اور جان کو ایمان سے زندہ کیا, یہ صوفیانہ. نمبر دو صوفیانہ معنی یہ ہے کہ انسان کو علم اور معرفت رحمان سے زندہ کیا. انسان جب جاہل ہوتا ہے, آپ جانتے ہیں جہالت ایک موت ہے, جہالت موت کی طرح ہے, پھر اللہ پاک جب علم دیتا ہے اور اپنی معرفت دیتا ہے تو اس سے وہ جہالت مٹاتا ہے, اور جب جہالت مٹتی ہے تو پھر انسان علم اور اللہ کی معرفت اور پہچان سے زندہ ہوتا ہے. یہ زندگی دینا بھی اللہ کی شان ہے. نمبر تین میری صوفیانہ تیسرا معنی یہ ہے کہ وہ مردہ دلوں کو عشق نبی سے زندہ کرتا ہے. حی کا معنی ان دلوں کو جو مر گئے, ان دلوں کو جو مردہ ہو گئے, ان میں حضور کی محبت ڈال کر اور حضور کا عشق ڈال کر اس کو زندہ کرنا, اسے زندگی دینا. اور نمبر چار مومن کی دو طرح کی زندگیاں ہوتی ہیں, ایک مادی زندگی ہوتی ہے اور ایک روحانی زندگی ہوتی ہے. علماء نے حی کا جو معنی دیا اس کا تعلق آپ کی جسمانی اور مادی زندگی سے, اور صوفیہ نے جو معنی دیا اس کا تعلق آپ کی روحانی زندگی سے. سو الحی کا معنی ہے وہ ذات جو انسان کو روحانی زندگی دیتا ہے, اور روحانی زندگی اللہ پر ایمان ہے, اللہ کے ملائک پر, کتابوں پر, انبیاء پر, رسولوں پر, قیامت پر, نماز, روزہ, حج, زکاۃ, صدقہ, خیرات, تلاوت, درود و سلام, حضور سے والہانہ عشق اور حضور سے والہانہ محبت, یہ سب روحانی زندگی ہے. الحی کا معنی ہوا وہ جو انسان کو روحانی زندگی دے کر اسے زندہ کرتا ہے. حدیث پاک میں حضور نے فرمایا مثل النبی یذکر اللہ والذی لا یذکر کمثل حی فقد جاءت, مثال اس کی جو اللہ کا ذکر کرتا ہے اور مثال اس کی جو اللہ کے ذکر سے غافل ہے, مردے اور زندے جیسی, جس کی زبان پر ہما وقت اللہ کا نام ہے, اللہ کے محبوب رسول کا نام ہے, وہ زندہ ہے.
روح بدن میں ہو تب بھی زندہ ہے، روح بدن سے نکل جائے تب بھی زندہ ہے، اور زبان پر اللہ اور اس کے رسول کا نام تھا، نہ اللہ کا تذکرہ نہ رسول کا تذکرہ، نہ اللہ کا ذکر نہ رسول کا ذکر، نہ یاد مولا نہ یاد مصطفیٰ، تو وہ انسان مردہ ہے، چاہے اس کے جسم میں آپ ہزار کا روح ڈال دیں پھر بھی وہ مردہ ہے. اللہ کا ذکر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر یہ زندگی ہے، اور جو راتوں کو جاگتا ہے، راتوں کو شب بیداری کرتا ہے، اسے اللہ جل جلالہ کے نام الحی کا فیض ملتا ہے. الحی کے انداز کو کرتے ہیں، الحی کی تجلیات کرتی ہیں، الحی کی برکات کرتی ہیں، اور پھر الحی کے فیض سے انسان کا دل زندہ ہوتا ہے. اور اصل زندگی دوستوں دل کی زندگی ہے، دل زندہ ہے تو سمجھو انسان حقیقت میں زندہ ہے، اور دل مر جائے تو سمجھو انسان کی یہ حقیقی موت ہے. دوسرا لفظ قیوم ہے، قیوم کے معنی علماء نے کیے القائم بذاته المقبل لغیره، وہ جو اپنے ذات میں قائم ہے موجود ہے، اور اپنے علاوہ ساری کائنات کو قائم کرتا ہے، اپنے علاوہ ساری کائنات کو وجود بخشتا ہے، اپنے علاوہ ساری کائنات کے لوازمات کو پورا کرتا ہے، ان کے مناسبات کو پورا کرتا ہے، ان کو روزی دیتا ہے، رزق دیتا ہے، غذا دیتا ہے، خوراک دیتا ہے. سب سے پہلے زندگی ہے، پھر زندگی کے بعد زندگی کا ساز و سامان ہے. جب آپ کے یہاں بیٹے کی ولادت ہوتی ہے تو آپ اس کو دودھ پلاتے ہیں، کیوں پلاتے ہیں؟ دودھ نہ پلائیں تو بغیر کچھ کھائے بھی کتنے دن تک وہ زندہ رہے گا؟ تو پہلے زندگی ہے، پھر اس زندگی کو بچانا ہے. اب آپ قرآن میں الحی اور القیوم کی جو ترتیب ہے، لوجیکل ماڈل ہے، منطقی ترتیب، قرآن میں حدیث میں ہمیشہ الحی پہلے ہے اور القیوم بعد ہے، اور ریزن اس کا یہ ہے کہ الحی کا معنی فقط زندگی دینے والا، اور القیوم کا معنی اس زندگی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچانے والا. ہمیشہ ہمیشہ کا مطلب یہ ہے کہ جب تک اس کی تقدیر میں جینا لکھا، ہمیشہ وہ معنی اپنا نے جو ادا کی. تو میں نے مثال آپ کو دی، پہلے آپ کے یہاں بچہ ہوتا ہے وہ زندگی ہے، پھر آپ دودھ دیتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ دودھ پہلے دیتے ہیں بچہ بعد میں پیدا ہوتا ہے. اس لیے الحی کا جب فیض ہوتا ہے تو انسان کو اللہ پاک وجود بخشتا ہے، زندہ کرتا ہے، زندگی دیتا ہے. پھر جب القیوم کا فیض ہوتا ہے تو پھر اس کی زندگی کو بچاتا ہے، اسے غذا دیتا ہے، خوراک دیتا ہے، کھانا پینا دیتا ہے. تو زندگی پہلے ہے، اس لیے الحی پہلے، کھانا پینا غذا اور خوراک کے بعد میں، اس لیے القیوم کے بعد میں آتا ہے. صوفیانہ معنی القیوم کا یہ ہے کہ دنیا میں جو بھی ہے، جو بھی ہے، موجود ہے، قائم ہے، اسٹیبلشڈ ہے، جو بھی ہے، اس کا بھی قیام ہے، وہ فقط نسبت سے، نسبت سے، اور نسبت بتانے کو دو ہیں حقیقت میں، ایک مولا کی نسبت اور ایک مصطفیٰ کی نسبت. جب تک یہ نسبت ہے
تو آپ کا وجود ہے، آپ قائم ہیں، اور یہ نسبت نہ رہے تو آپ کا وجود ختم ہو جاتے ہیں. آپ کا حقیقی وجود، آپ کا حفظی اور عشقی وجود، آپ کا عینی وجود، آپ کا وہ وجود جو اللہ اور اس کے رسول کے یہاں وجود ہے وہ ختم ہو جائے. اس لیے ساری بہاریں نسبت سے ہیں. اس نسبت کو قائم کرنا، اس کو اسٹیبلش کرنا، یہ اللہ کے نام کے نام قیوم کا ہے. اعلی حضرت نے فرمایا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان حضور نہ تھے تو کچھ نہ تھا، حضور نہ ہو تو کیوں. اس لیے کہ ہمارے اور آپ کے حبیب سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اللہ سے، اور اتنی مضبوط نسبت ہے، اتنی مضبوط نسبت ہے کہ حضور علیہ السلام اللہ کے نام قیوم کا مظہر ہے. حضور علیہ السلام اللہ علیہ کے نام قیومیت کے رنگ میں رنگے ہوئے. جس طرح خدا کی نسبت سے وجود ملتا ہے، اس طرح مصطفیٰ کی نسبت سے وجود ملتا ہے. اس لیے انسان جب تک اس نسبت میں ہوتا ہے تو وہ ہوتا ہے زندہ، اور جب اس کی نسبت کٹ جائے تو وہ ہو کر بھی نہ ہونے والے کی طرح ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے محفوظ نہ کرا اس حکم ہوتا محبوب تو مردوں کو نہیں سنا سکتا. یہاں موتا کا ماننا وہ مردے نہیں ہیں جو قبروں میں، یہاں مردوں سے مراد وہ ہیں جن کی حضور سے نسبت کٹ گئی، تعلق بڑانی ختم ہو گیا، رشتہ بڑانی ختم ہو گیا. وہ زندہ ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، سوتے ہیں، جاگتے ہیں، ان کی نسلیں چلتی ہیں، لیکن اللہ فرما رہا ہے کہ موت مردا ہے. یہ موت کیا ہے؟ یہ موت حضور السلام سے تعلق بڑانی کٹ جانے کی موت ہے. تو حضور السلام اللہ کے نام الحی کے بھی مظہر ہے، اور اللہ کے نام قیوم کی بھی مظہر ہے. اس لیے حضور السلام بہت زیادہ اللہ کے نام کے نام پڑا الحی اور القیوم. چنانچہ جامع ترمذی میں حدیث ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا اور امام ترمذی نے کتاب الدعوات میں یہ حدیث ہے. حدیث یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی پریشان ہوتے، جب کبھی کوئی مسئلہ ہوتا، کوئی پرابلم ہوتا، کسی مشکل میں ہوتے تو حضور السلام یہ دعا پڑھا کرتے تھے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. کیا؟ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اگر حضور چاہتے تو دعائیں پڑھے بغیر بھی فقط اشارے سے مشکل حل ہو جاتی، لیکن امت کے لیے پھر سنت نہ ہوتی، امت کے پاس کوئی دستور نہ ہوتا، کوئی ضابطہ نہ ہوتا، امت کے پاس کوئی سبق نہ ہوتا. یہ فقط ہمیں اور آپ کو سکھانے کے لیے ہے کہ حضور علیہ السلام دعائیں کرتے ہیں، تاکہ ہم جب کسی مشکل میں ہوں تو ان دعاؤں کو پڑھیں جو حضور علیہ السلام مشکل میں وقت پڑھا. اور یہ خاص نام فقط ایک دعا نہیں لائے، آپ قرآن پڑھیں الحمد سے لے کر برناس تک متعدد مقامات پر یہ دو نام ریلیز ہوئے. پھر آپ حدیث کی کتابوں میں، کتاب التوابع، سیاستہ میں، سیاستہ کے علاوہ
اس کی اسٹڈی دے دیں, اس میں آپ کو ملے گا کہ حضور علیہ السلام نے اکثر دعاؤں میں یہ دو الفاظ استعمال کیے, الحی اور القیوم. صوفیہ لکھتے ہیں کہ جو شخص ان ناموں کو اکثر پڑھتا ہے اور زیادہ سے زیادہ پڑھتا ہے وہ کبھی بیمار نہیں ہوتا. یہ آج کا وظیفہ ہے آپ کی, بلکہ زندگی کا وظیفہ ہے. ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے جو بیمار ہونا چاہے. سو ہر وقت یا حیو یا قیوم اس کو اپنا وظیفہ پڑھا تھا. اور بیمار اس لیے نہیں ہوتا کہ میں نے بتایا کہ حی کے معنی زندگی دینے والا, زندہ اور جاوید, قیوم زندگی ادا کرنے والا, اس زندگی کو قائم کرنے والا, اسے باقی رکھنے والا. اور یہ دو چیزیں, زندگی بھی ہو بیماری بھی ہو, یہ کبھی متضاد ہو جاتی ہے. عموماً آپ نے بیماریاں دیکھی, بیماری ہوئی اور بڑھ گئے. اس لیے جو لوگ کثرت سے صوفیہ میں بھی یہ دو نام پڑھتے ہیں جاتا ہے, ان کو بیماریوں سے بچاتا ہے. یہ بھی لکھا صوفیہ علماء نے کہ جو شخص عزت چاہتا ہے, چاہے وہ دنیا بھی عزت ہو یا پھر اخروی عزت ہو, اسے چاہیے کہ اللہ کے دو ناموں زیادہ پڑھا. اللہ پاک کے ناموں کی برکت سے اسے عزت بھی دیتا ہے, رزق بھی دیتا ہے. یہ بھی لکھا کہ جو شخص فجر کے بعد, نماز فجر کے بعد سے لے کر سورج نکلنے تک اللہ کے نام کے دو نام حی اور قیوم پڑے گا, تو اللہ پاک اس کو تکلیف سے, مصیبت سے, سستی سے, کاہلی سے بچائے گا اور اس کو زیادہ سے زیادہ عبادت کی توفیق دے گا. اور میں نے بتایا کہ الحی اور القیوم روحانی زندگی بھی ہے اور جسمانی زندگی بھی ہے. ان دو ناموں کو پڑھنے والا اللہ کے ان دو ناموں کا فیض جب پاتا ہے تو اس کی روحانی زندگی بھی کامل ہوتی ہے اور اس کی جسمانی اور مادی زندگی بھی کامل ہوتی ہے. اور پھر اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ جب وہ دنیا سے جاتا ہے قبر میں جاتا ہے تو اللہ پاک اسے قبر میں بھی زندہ فرما دیتا ہے. یا پڑھتے رہتے ہیں کہ حدیث پاک کے حضور نے فرمایا انبیاء احیام فی قبورہم یسلمون, انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور نمازیں پڑھتے ہیں. اولیاء, شہداء, علماء, صحیح العقیدہ, صاحبان علم قبروں میں زندہ ہیں. زندہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ پوری زندگی ان کی زبانوں پر حی اور قیوم کا ذکر ہوتا ہے. الحی اور القیوم کا فیض جب ملتا ہے تو پھر یہ مرنے نہیں دیتا. وہ اس زندگی کو بھی کامل بناتا ہے اور برزخ کی زندگی کو بھی کامل بناتا ہے اور آخرت میں بھی بلند اور بالا زندگی عطا کرتا ہے. پھر اس کے دونوں جہاں میں کامیاب زندگی ہوتی ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دونوں ناموں کا فیض اور اس کی برکت عطا فرمائے. اللہ پاک نے, میں آخری ایک نقطہ بتا کے ختم کرتا ہوں. پہلے فرمایا حامیم, قسم ہے حامیم کی, اس کے بعد فرمایا بل کتاب مبین, قسم ہے روشن کتاب کی. اب سوال یہ ہے کہ حامیم اللہ کے دو نام ہوئے, حی اور قیوم, اور کتاب مبین قرآن ہوئے, دونوں میں لنک کیا ہے؟ دونوں میں لنک یہ ہے کہ پورے قرآن کی بنیاد اور فاؤنڈیشن اللہ کے دو نام ہیں. کیا
پورے قرآن کی بنیاد اللہ کے دو نام الحی اور الحیات. اس لیے حامیم کی شکل میں اللہ کے دو ناموں کی قسم اٹھائی اور پھر بل کتاب کی شکل میں قرآن کی قسم. اللہ کے دو ناموں سے فیض وہی پاتا ہے جو الحمد سے لے کر بناس تک قرآن کی تعلیمات کا پابند ہوتا ہے, قرآن کے احکام مسائل اور قرآن کے انصار کا پابند ہوتا ہے. اللہ کی بات ہم دور ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن قرآن حمید کی تعلیمات اور احکام پر پابند ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے دو ناموں بالخصوص الحی کی برکات اور اس کے انوار سے ہمارے اول اور آخر کو ظاہر و باطن اور ہماری روحانی اور جسمانی زندگی کو روشن و منور بنا دے. اللہ نے لوگوں کے ان دو ناموں کی مناسبت سے ہم پہلے ذکر کریں گے مختصر, اس کے بعد انشاءاللہ ان دو ناموں کی برکت سے جو حضور السلام دعا مانگتے تھے وہ اور انشاءاللہ اس کے بعد ان دو ناموں کا بھی پھر ان دو ناموں کی مناسبت سے حضور السلام پر درود و سلام پھر درود شریف پڑھیں گے. میرے ساتھ آواز ملا کر پڑھے لا إله إلا الله الحي القيوم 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك برحمتك أستغيث أستغيث يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك برحمتك أستغيث أستغيث يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك برحمتك أستغيث أستغيث يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك برحمتك أستغيث أستغيث يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم برحمتك برحمتك أستغيث أستغيث. صلى الله صلى الله الحي القيوم الحي القيوم على سيدنا محمد محمد وعلى آله وعلى آله وأصحابه وأصحابه وبارك وسلم اللهم اللهم صلى الله صلى الله الحي القيوم الحي القيوم على سيدنا على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وأصحابه وبارك وسلم وسلم. صلى الله الحي القيوم وعلى آله وعلى آله على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وأصحابه وبارك وسلم وسلم. يا حي يا حي يا قيوم يا حي يا حي يا يا قيوم يا حي يا حي يا حي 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 يا قيوم يا قيوم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما علينا الا صلى الله على محمد.